बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली का हुक्मनामा। हुकूमत के पास सुप्रीम कोर्ट के हुक्मनामे पर अमल दरामद के लिए चंद घंटे बाकी। क्या हुकूमत अदालती अहकामात पर अमल दरामद करते हुए बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करेगी या दोबारा दायर की गई नजर सानी दरख्वास्त पर फैसले का इंतजार करेगी? अहम सवालात खड़े हो गए। सुप्रीम कोर्ट में बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के फैसले के खिलाफ नजर सानी दरख्वास्त पहले वापस की गई। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने बानी को अस्पताल मुंतकिल करने के फैसले के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी। जराये के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त एतराज़ात लगाकर वापस की। नजर सानी दरख्वास्त के साथ दस्तावेजात मुकम्मल न होने का एतराज़ लगाया। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने 18 अगस्त को केस की समाअत का हुक्मनामा जारी किया। हुकूमत को बानी पीटीआई को इलाज के लिए 2 दिन में शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दिया था। बानी को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए कोई डेडलाइन नहीं। हुकूमत आइन और कानून की पाबंद है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं बानी पीटीआई की मुंतकिली से मुतालिक नजर सानी दरख्वास्त दोबारा दायर कर दी। नजर सानी दरख्वास्त पर रात 12 बजे तक कुछ पेशरफ्त मुतवक्किल है। दोबारा नजर सानी दरख्वास्त पर उम्मीद है आज या कल फैसला आ जाएगा। रिव्यू पिटीशन पर जो फैसला होगा उसके मुताबिक आइंदा मामला देखेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई को जो रिलीफ दिया वो कानून के मुताबिक नहीं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले मातहत अदालतों पर लाजिम होते हैं। बानी की निजी अस्पताल मुंतकिली के फैसले के निज़ाम इंसाफ पर वसी असरात मुरतब होंगे। क्या फिर हर कैदी को निजी अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा? इस तरह 1000 दरख्वास्तें आ जाएंगी। बसूरत दीगर मातहत अदालतों के लिए ऐसी दरख्वास्तों को मुस्तरद करने की गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। नवाज शरीफ को जेल से सरकारी सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया गया था। मेडिकल बोर्ड ने नवाज शरीफ को बैरून मुल्क इलाज कराने की सिफारिश की थी। मजीद बोले, उम्मीद है वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन की मुलाकात जल्द होगी। बानी पीटीआई को रात 12 बजे तक मुंतकिल करने का वक्त है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण ने कोई डेडलाइन न होने के राना सनाउल्लाह के दावे की तरदीद कर दी। कहा, अभी वक्त है, देखते हैं क्या होता है। यह अब इस्लामाबाद इंतजामिया की जिम्मेदारी है। वज़ीर कानून ने मजीद कहा, बानी पीटीआई के मामले पर पहला ऑर्डर सरकारी अस्पताल का हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट से सिर्फ ये वजाहत मांगी है, क्या ये सब के लिए है? निजी अस्पताल मुंतकिली का हुक्म सब कैदियों के लिए है या सिर्फ बानी पीटीआई के लिए? बानी पीटीआई के केस में नजर सानी एक हद तक फाइल की गई है। आज़म नज़ीर ने नए कानून साजी के मुताल्लिक कहा, दोनों बिल्स में मामूली तरामीम की गई हैं। इन बिल्स में कोई इबहाम नहीं। बानी को अस्पताल मुंतकिल न किए जाने की सूरत में तौहीन अदालत दरख्वास्त दायर की जाएगी। पीटीआई की अदालती अहकामात पर अमल दरामद न होने की सूरत में लाइहा अमल पर मुशावरत। पार्टी ज़राए के मुताबिक अगर हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल न किया तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं, रियासत ने सुप्रीम कोर्ट की फाइलिंग ब्रांच के एतराज़ात के बाद नजर सानी दरख्वास्त वापस ली। सुप्रीम कोर्ट के 18 अगस्त के हुक्म पर अमल दरामद न करने का अब कोई जवाब नहीं। आज का दिन फैसला कुन है। बानी पीटीआई को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के मामले में मजीद ताख़ीर की कोई गुंजाइश नहीं। वज़ीर-ए-आज़म की अपोजिशन को एक बार फिर मुज़ाकरात की दावत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का काबीना इजलास से खिताब। कहा, अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ताली दोनों हाथों से बजती है। अपोजिशन पर मुनहसर है वो कब तक मेज़ पर आती है। खित्ते में कशीदगी की वजह से तेल की सप्लाई में मुश्किलात हैं। खित्ते की सूरत हाल बेहतर होने से मईशत भी मुस्तहकिम होगी। मुल्की मईशत में आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आ रही है। FBR को हिदायत की है ताजिर बरादरी को परेशान न किया जाए। ताजरों को परेशान करने पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। कोशिश है हर शोबे को डिजिटाइज किया जाए। जुलाई में IT बरामदात में 18% इजाफा हुआ। कौमी असम्बली और सेनेट ने डिफेंस फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान तरमीम बिल की मंजूरी दे दी। नेशनल कमांड अथॉरिटी तरमीमी बिल 2026 भी कसरत राय से मंजूर। दोनों बिल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पहले कौमी असम्बली फिर सेनेट में पेश किए। दोनों बिल्स पेश करने के लिए कवायद मुअत्तल करने की तहरीक मंजूर की गई। कौमी असम्बली में अपोजिशन की ज़िमनी एजेंडे पर बिल्स की मंजूरी की तहरीक की मुखालिफत। अपोजिशन अरकान का बिल्स पर वोटिंग के अमल का बाइकॉट। स्पीकर की तरफ से माइक ना दिए जाने पर एहतजाजन वॉकआउट किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी कौमी असम्बली के इजलास में शरीक हुए। कौमी असम्बली से मंजूरी पर दोनों बिल्स सेनेट को भिजवाए गए। कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास कल तक मुलतवी।
قومی اسمبلی سے قبل کابینہ نے ڈیفنس فورسز ایکٹ کے مسودے کی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ نے نیشنل کمانڈ اتھارٹی ایکٹ میں ترمیم کی بھی منظوری دی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت کابینہ اجلاس ہوا۔ اعلامیہ کے مطابق کابینہ نے نیشنل ایڈولیسنٹ اینڈ یوتھ پالیسی کی اصولی منظوری دی۔ کابینہ کمیٹی برائے ریاستی ادارہ جات، کابینہ کمیٹی برائے لیجسلیٹو کیسز اور ECC کے فیصلوں کی توثیق۔ ذرائع کے مطابق کابینہ نے پیٹرول اور ڈیزل پر فی لیٹر ڈیلر مارجن میں ₹1.34 اضافے کی منظوری بھی دی۔ افواج پاکستان کے حوالے سے کوئی اختلافی بات نہیں کریں گے، چاہتے ہیں پاکستان کا دفاع مضبوط ترین ہو۔ چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کی پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے بات چیت، کہا بل میں چیزیں تکنیکی نوعیت کی ہیں، حکومت نے مسودہ شیئر نہیں کیا، بانی چیئرمین سے ملاقاتیں نہ ہونے سے چیزیں خراب ہوتی ہیں، وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کی ملاقات ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج تک اپوزیشن لیڈر کے چیمبر نہیں آئے۔ دوسری جانب وزیر اعظم شہباز شریف کا بیرسٹر گوہر سے ان کی والدہ کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ وزیر اعظم نے اسمبلی ہال کے اندر بیرسٹر گوہر سے تعزیت کی، کہا ان کی والدہ کے انتقال پر بہت دکھ ہوا، تعزیت کے لیے گھر بھی آئیں گے۔ پیپلز پارٹی نے ڈیفنس فورسز ایکٹ ترمیم بل کی حمایت کی۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا اس قانون سازی کو سپورٹ کرتے ہیں۔ بانی PTI کی صحت کے حوالے سے حکومت پہلے قدم اٹھا سکتی تھی۔ بانی PTI کی اسپتال منتقلی میں حکومت مزید بہتر کردار ادا کر سکتی تھی۔ پہلے حکومت نے فیصلے کو مانا، پھر کہا عدالت میں جائیں گے۔ اسپیکر کا حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان پل کا کردار ادا کرنے کا فیصلہ۔ پیپلز پارٹی کے وفد کی اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق سے ملاقات۔ پارلیمنٹ ہاؤس کے صدارتی چیمبر میں ملاقات ہوئی۔ پیپلز پارٹی کے وفد کی قیادت راجہ پرویز اشرف نے کی۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی نے قانون سازی اور دیگر پارلیمانی امور پر اپنے تحفظات اسپیکر کے سامنے رکھے۔ مولانا فضل الرحمان کا متحدہ اپوزیشن بنانے کا فیصلہ۔ سربراہ JUI نے کہا اپوزیشن کے ساتھ پہلی نشست تھی، مزید مشاورت بھی ہوگی۔ پیپلز پارٹی حکومت کا حصہ ہے، وہ اپوزیشن کی بات کر رہے ہیں، کل جماعتی کانفرنس پر بات ہونی چاہیے۔ فضل الرحمان کی زیر قیادت وفد نے اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں متحدہ اپوزیشن کے قیام پر اتفاق کیا گیا۔ بانی PTI کی صحت کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی۔ اپوزیشن جماعتوں کا مشترکہ پارلیمانی پارٹی اجلاس بھی کل بلایا جائے گا۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کی راہ ہموار ہو گئی۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات 15 دسمبر سے 15 جنوری کے دوران ہوں گے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کی بلدیاتی انتخابات کی مجوزہ تاریخوں سے اتفاق کر لیا۔ الیکشن کمیشن کے اعلامیہ کے مطابق پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے لیے حلقہ بندی کا عمل مکمل ہو چکا۔ چیف سیکرٹری نے کہا پنجاب حکومت بلدیاتی انتخابات مرحلہ وار کرنے کی خواہاں ہے۔ مرحلہ وار انتخابات سے سیکیورٹی اور انتظامی امور بہتر انداز میں انجام دینے میں مدد ملے گی۔ الیکشن کمیشن میں خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے کیس کی بھی سماعت۔ الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا حکومت کو بلدیاتی انتخابات کے متعلق فیصلے کے لیے 3 ہفتے دے دیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سے استحکام پاکستان پارٹی کے ارکان قومی اسمبلی کی ملاقات۔ ملکی سیاسی صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ ملکی ترقی، استحکام اور سیاسی امور میں مل کر چلنے پر اتفاق۔ آن چودھری، منزہ حسن اور گل اصغر نے مریم نواز کے اقدامات کو سراہا۔ ارکان اسمبلی نے پنجاب کے عوامی منصوبوں کو قابل تحسین قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا عوام کی خدمت اور ترقی کے سفر میں مل کر چلنے کے عزم کا خیر مقدم۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ایرانی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ علاقائی صورتحال اور سفارتی رجحانات پر تبادلہ خیال۔ ایرانی میڈیا کے مطابق موجودہ صورتحال کے مختلف زاویوں پر بھی گفتگو۔ پاک ایران 2 طرفہ تجارت اور تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ امریکی صدر کا ایران کے خلاف بڑی معاشی جنگ کا اعلان۔ کہا ایران کے خلاف سب سے زیادہ تباہ کن معاشی کارروائی ہوگی۔ یہ غیر معمولی پیمانے پر معاشی جنگ ہوگی، ایران کو تنہا کرنے کی کارروائی ہوگی۔
ایران کی مدد کرنے والوں کو سنگین معاشی نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ ڈیل کے لیے ایران کو اتنے موقع کسی نے نہیں دیے جتنے میں نے دیے۔ ایران نے معاہدے کا موقع ضائع کر دیا۔ ایران کبھی جوہری ہتھیار حاصل نہیں کر سکے گا۔ ایران کی بحریہ ختم، فضائیہ تباہ، کارخانے ملبے کا ڈھیر بن چکے۔ ایران کے ساتھ مذاکرات رکے ہوئے ہیں۔ ایران سے مذاکرات کسی بھی وقت شروع ہو سکتے ہیں۔ ٹرمپ کی دھمکی امریکی معاشی بحران سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا ٹرمپ کی ایران کو معاشی حملے کی دھمکی پر رد عمل۔ کہا، امریکہ غیر معمولی قرضوں اور بڑھتی ہوئی شرح سود تلے پس رہا ہے۔ ناکام پالیسیاں جاری رکھنے سے امریکہ کو صرف شکست ملے گی۔ امریکی ناکام پالیسیوں کے بدلے امریکہ کو ایرانی عوام کی دشمنی ملے گی۔ امریکی معاشی دہشت گردی عالمی معیشت اور دنیا بھر کی خود مختاری کے لیے خطرہ ہے۔ دوسری جانب چین کی ایران پر مزید پابندیوں کی مخالفت۔ چینی وزارت خارجہ نے کہا، ایران پر مزید پابندیاں مسئلے کا حل نہیں، اقتصادی دباؤ سے تنازع کا حل نہیں ہوگا۔ تمام فریق سفارتکاری کا راستہ اپنائیں۔